کامیاب نہیں ہوگا. لہذا میں نے جو آج فیصلہ کیا, جو آج میں اناؤنس کرنے لگا ہوں آپ کے سامنے, ہم نے اب سوچا کہ ہماری طاقت کیا ہے, کیا ہم مسائل سے یہ لڑ سکتے ہیں. میں پہلے بھی سوال پوچھا, اب صرف میں آپ کو معذرہ کرنا چاہتا ہوں امریکہ کا اور پاکستان کا. ہم نے اپنے بڑی مشکلوں سے پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا ریلیف پیکج دیا, وہ بنتا ہے تقریباً $8 ارب. امریکہ نے بھی ایک ریلیف پیکج دیا, وہ بنتا ہے $2000 ارب. تو ظاہر ہے کہ وسائل تو ہمارے پاس نہیں, تو ہمارے پاس کیا چیز ہے؟ ہمارے پاس دو چیزیں ہیں. سب سے بڑی چیز ہمارے پاس ایمان. تو قائد اعظم نے شروع میں پاکستان کی جب ہمارا جو